अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, हम अक्सर समझते हैं कि ज़ात पात यानी कास्ट सिस्टम सिर्फ हमारे यहाँ है, लेकिन अगर मैं कहूँ कि जापान में भी नापाक ज़ात थी। यूरोप में भी लोग पैदाइश की बुनियाद पर कमतर समझे जाते थे, और कदीम मिस्र में कुछ इंसानों को खालिस इंसान ही नहीं माना जाता था। तो शायद आप चौंक जाएं, क्योंकि ज़ात पात सिर्फ एक मजहबी या सकाफती मसला नहीं, ये इंसान की तारीख की सबसे पुरानी समाजी बीमारी है। ये कहानी है इंसान के अपने ही बनाए हुए दर्जों की, जहाँ इंसान ने इंसान को खुदा की मखलूक नहीं बल्कि दर्जा समझा। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें, और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। बरसगीर में ज़ातों की इब्तिदा। कहानी शुरू होती है हज़ारों साल पहले, जब आर्या कौम वस्त एशिया से हिजरत करके हिंदुस्तान पहुंची। उस वक्त यहाँ मुख्तलिफ मुकामी लोग रहते थे, मगर आर्या अपने आप को आला नस्ल समझते थे। उन्होंने माशरे को 4 बड़े हिस्सों में बांट दिया, जिसे वर्ना सिस्टम कहा जाता है। नंबर 1, ब्राह्मण, यानी वो लोग जो मजहब, इल्म और कुर्बानी के काम करते थे। यह तबका सबसे ऊपर था, गोया खुदा के करीब तरीन इंसान। नंबर 2, कश्तरिया, जंगजू और बादशाह जो हुकूमत करते थे। नंबर 3, वैश्य, ताजर और किसान जो मईशत चलाते थे। नंबर 4, शूद्र, मजदूर और खिदमत गुजार जिन्हें नापाक समझा जाता था। शुरू में ये तकसीम सिर्फ पेशों की बुनियाद पर थी, लेकिन वक्त के साथ ये पैदाइश की बुनियाद पर बदल गई। यानी अब अगर कोई शूद्र पैदा हुआ तो सारी जिंदगी वो शूद्र ही रहेगा, चाहे कितना ही काबिल क्यों ना हो। वक्त गुजरता गया, मजहब बदलते गए, मगर ज़ात का तस्वुर कहीं ना गया। यही असर बाद में मुसलमानों के माशरे में भी आ गया, जैसे सैयद, जट, राजपूत, मुगल, पठान वगैरह। इस्लाम ने बराबरी सिखाई, मगर माशरती आदतें बदलने में सदियों लगीं। एक दिलचस्प बात यह है कि ये ज़ात पात का तस्वुर इतना मजबूत हो गया कि शादी, रिश्ते, हत्ता कि नमाज में सफ़ों की तरतीब तक पर असर डालने लगा। दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में ज़ातों जैसे निज़ाम। अब अगर आप समझते हैं कि ज़ात पात सिर्फ हमारे यहाँ थी, तो तैयार हो जाइए, क्योंकि दुनिया के हर कोने में आला और कमतर इंसानों की तकसीम किसी न किसी शक्ल में मौजूद रही है। नंबर 1, यूरोप का फ्यूडल सिस्टम, तबकों की दीवार। कुरूने वस्ता का यूरोप, जहाँ ताकत चंद खानदानों के हाथ में थी। ऊपर बादशाह, इसके नीचे जागीरदार, फिर पादरी, और सबसे नीचे किसान। किसान सारी जिंदगी ज़मीन पर काम करता, मगर वो ज़मीन उसकी नहीं होती थी। उसे ज़मीन छोड़ने की भी इजाज़त नहीं थी। यानी आज़ादी एक ख्वाब थी, और ख़ानदानी शराफत ही सब कुछ थी। एक मशहूर कहावत थी, खून नीला होना चाहिए, अक्ल नहीं। ब्लू ब्लड का मतलब था अशराफिया का खून। अगर कोई किसान कितना ही ज़हीन हो, तब भी वह बादशाह नहीं बन सकता था। गोया किस्मत पहले से ही लिख दी गई थी। यह निज़ाम सदियों तक चलता रहा, और इसी से बाद में यूरोप का अशराफी तबका पैदा हुआ। नंबर 2, जापान के बुराकमिन, नापाक समझे जाने वाले लोग। अब चलते हैं जापान, एक ऐसी कौम जो सफाई और नज़्म व ज़ब्त के लिए मशहूर है। मगर इसी जापान में एक तबका ऐसा था जिसे लोग हाथ लगाना भी गुनाह समझते थे। इन्हें बुराकमिन कहा जाता था। ये वो लोग थे जो चमड़ा बनाते, जानवर ज़िबा करते या मुर्दों को दफन करते थे, और इन कामों को नापाक समझा जाता था। ये लोग अलग महलों में रहते,
ان کے بچے الگ سکولوں میں جاتے اور ان کے ساتھ شادی کرنا تو دور، ان کے نام سن کر بھی لوگ رشتے توڑ دیتے تھے۔ یہ جاپان کا شودر طبقہ تھا، بس نام مختلف تھا، درد وہی تھا۔ حتیٰ کہ 20ویں صدی میں بھی جب جاپان جدید بن چکا تھا، براکومن لوگوں کو نوکریاں دینے سے انکار کیا جاتا تھا۔ یعنی ترقی آئی مگر سوچ وہی پرانی رہی۔ نمبر 3، کوریا کے بیک جونگ، چھپے ہوئے نچلے طبقے۔ اب بات کرتے ہیں قدیم کوریا کی۔ یہاں بھی ایک ایسا طبقہ تھا جسے معاشرے کا نچلا درجہ سمجھا جاتا تھا۔ ان کا نام تھا بیک جونگ۔ یہ لوگ مخصوص پیشے کرتے تھے، قصائی، جلاد یا جوتے بنانے والے۔ ان کے ساتھ میل جول عزت داروں کے لیے شرم کی بات تھی، یہاں تک کہ اگر بیک جونگ کسی بازار میں داخل ہوتا تو لوگ راستہ بدل لیتے تھے۔ کوریا میں کنفیوشن نظام تھا جس نے سماج کو سخت درجہ بندیوں میں بانٹ رکھا تھا۔ نمبر 4، قدیم مصر، انسانی درجہ بندی کا آغاز۔ قدیم مصر، جہاں فرعون خود کو خدا سمجھتا تھا اور باقی سب اس کے نیچے درجوں میں بند تھے، اوپر بادشاہ، اس کے بعد پادری اور افسر، پھر کاریگر اور مزدور، اور سب سے نیچے غلام۔ غلاموں کو مکمل انسان بھی نہیں سمجھا جاتا تھا۔ ان کے نام نہیں ہوتے تھے، صرف نمبر یا نشان۔ مصر کی دیواروں پر بنی تصویریں آج بھی یہ فرق دکھاتی ہیں، اوپر تخت پر بیٹھا فرعون اور نیچے پسینے میں تر مزدور جو اس کے لیے احرام بنا رہے ہیں۔ یہ وہ دور تھا جب انسانی درجہ بندی ایک الہی قانون مان لی گئی تھی۔ نمبر 5، یونان اور روم، علم کا زمانہ مگر انسانیت کی تقسیم۔ یونان نے دنیا کو فلسفہ دیا مگر غلامی ختم نہیں کی۔ افلاطون اور ارسطو دونوں نے غلامی کو قدرتی چیز قرار دیا۔ یونان میں آزاد شہری اور غلام دو الگ دنیایں تھیں۔ غلام علم نہیں حاصل کر سکتا تھا، ووٹ نہیں دے سکتا تھا اور نہ ہی کسی حق کا مطالبہ کر سکتا تھا۔ روم میں بھی یہی حال تھا۔ وہاں پیٹریشین یعنی امیر طبقہ اور پلیبینز یعنی عام لوگ دونوں کے درمیان ایک آہنی دیوار تھی۔ ایک غلام اگر شہری بننا چاہتا تو اسے صرف مرنا پڑتا تھا۔ جدید مغرب، کلاس سسٹم کا نیا روپ۔ وقت بدلا، بادشاہتیں ختم ہوئیں مگر اونچ نیچ کا تصور ختم نہیں ہوا۔ آج کے یورپ یا امریکہ میں ذات پات نہیں مگر کلاس سسٹم آج بھی زندہ ہے۔ اپر کلاس مہنگے علاقے، مڈل کلاس متوسط طبقہ، لوور کلاس وہ لوگ جو روزی کے لیے جد و جہد کرتے ہیں۔ الگ سکول، الگ یونیورسٹیاں، الگ طرز زندگی۔ یہ جدید دور کا کاسٹ سسٹم ہے، بس لفظ بدل گئے ہیں، دیواریں وہی ہیں۔ دنیا کے ہر کونے میں انسان نے انسان کو ذات کے خانے میں بند کیا، کہیں خون کی بنیاد پر، کہیں رنگ پر، کہیں پیشے پر۔ لیکن پھر آیا ایک پیغام جو صحرا کی ریت سے اٹھا اور انسانیت کے دل کو ہلا گیا۔ یہ پیغام تھا اسلام۔ اسلام نے وہ کہا جو اس وقت کسی مذہب، کسی فلسفے، کسی بادشاہ نے کہنے کی ہمت نہ کی تھی۔ کسی عربی کو عجمی پر، کسی گورے کو کالے پر کوئی فضیلت نہیں سوائے تقوی کے۔ یہ الفاظ تاریخ کا سب سے بڑا انقلاب بن گئے۔ ایک غلام بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جسے کبھی کالا یا ادنا کہا جاتا تھا، اسلام نے اسے اذان دینے کا شرف دیا۔ یہ وہ لمحہ تھا جب انسانیت نے دوبارہ سانس لی۔ اسلام نے غلام کو بھائی کہا، یتیم کو عزت دی اور عورت کو وقار دیا۔ اب کسی کی پہچان اس کی نسل نہیں، اس کا کردار ہے۔ کسی کا بلندی اس کی مال نہیں، اس کا اخلاق ہے۔
اسلام نے انسان کو قید سے نہیں بلکہ غرور سے آزاد کیا۔ دنیا نے ہزاروں سال لگا دیے دیواریں بنانے میں، اور اسلام نے چند الفاظ میں سب گرا دیں۔ لیکن سوال یہ ہے، کیا وہ دیواریں آج بھی ہمارے دلوں میں موجود نہیں؟ ہم ذاتوں، قبیلوں، برادریوں، رنگ، زبان، علاقے، ان سب کی بنیاد پر آج بھی انسانوں کو پرکھتے ہیں۔ شاید فرق صرف یہ ہے کہ پہلے ذات لکھی جاتی تھی کاغذ پر اور اب لکھی جاتی ہے دماغوں میں۔ لیکن اگر ہم چاہیں تو وہی الفاظ آج بھی ہمیں آزاد کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے، اِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِندَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ، بے شک تم میں سب سے زیادہ عزت والا وہ ہے جو سب سے زیادہ پرہیزگار ہے۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔